मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। मक्का मुकरमा में रहने वाले जो लोग थे तो उनमें एक सहाबी हजरत हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये यमन के रहने वाले थे। यमन से मक्का में आए और कुरैश के साथ इनकी रिश्तेदारी नहीं थी, लेकिन ये हलीफ बन गए कुरैश के एक कबीले के। जब हिजरत की तो हिजरत अकेले करना पड़ी, बीवी बच्चों को साथ नहीं ला सके, को मुशरिकीन मक्का ने उनको निकलने नहीं दिया। अब बीवी बच्चे जो हैं इनके साथ, क्योंकि वो तो मुसलमान तो थे, वो बीवी बच्चे, अब हर वक्त ये दिल के अंदर खुटक रहती थी कि बीवी बच्चे जो हैं उनका मालूम नहीं क्या हाल होगा, क्योंकि उनका कोई हामी और मुआमिन मक्का के अंदर मौजूद नहीं। सारा नामी एक औरत जो मक्का मुकरमा की मशहूर गुलूकार थी, वो मक्का मुकरमा से इन्हीं दिनों के अंदर मदीना मुनव्वरा आई और उसने आकर अपनी गुर्बत का जिक्र किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे गाने को तो बड़े नौजवान वो मक्का के जो हैं वो सुनते थे, तो अब क्या हुआ उसका? उन्होंने कहा जी बदर के बाद उनकी महफिलें उजड़ गई, अब तो उनका सारा जोर जो है वो इसी बात पर है कि किसी तरह बदला लें बदर का, और इसी के लिए दिन रात वो अपनी मीटिंगें करते हैं। वो ऐशो तरब की और शराबो कबाब की महफिलें जो हैं उनका खात्मा हो चुका, इसलिए मुझे तो कोई बुलाता ही नहीं, जिसका नतीजा ये है खाना पीना भी तंग हो गया, खाने पीने का सिलसिला जो है वो भी तंग हो गया। तो अपनी इस जब तंगी का, माली तंगी का जब जिक्र किया तो आपने ख़ानदान अब्दुल मुत्तलिब जो है उसके जो हजरात थे उनसे फरमाया कि इसकी माली मामनत कर दो, गरीब है, काफिर है, काफिरा है, लेकिन गरीब है, इसकी मामनत कर। उसकी मामनत कर दी गई। अब वो मुशरिकीन मक्का के उस मुआहदे को तोड़ देने की वजह से, जिसका तज़किरा मैंने कल थोड़ा सा किया था, उस तोड़ देने की वजह से आप खुफिया तौर पर मक्का मुकरमा पर हमला की तैयारी फरमा रहे थे और बारगाह इलाही में ये अर्ज़ कर दिया कि या अल्लाह ये ख़बर जो है मुशरिकीन मक्का को न होने पाए, ताकि कोई ज़्यादा लड़ाई भिड़ाई भी ना हो और मक्का जो है वो फतह भी हो जाए। तो जिस वक़्त ये सूरत हाल थी, तो अब ज़ाहिर बात है कि ये खबर जो है दुश्मन को किसी सूरत में भी नहीं पहुंचनी चाहिए थी। तो हातिब बिन अबी बलता के दिमाग के अंदर ये बात आई कि अगर मैं कुफ़ारे मक्का पर ये एहसान कर दूं कि उनको इस बात की इत्तिला हो जाए, क्योंकि अल्लाह ने फतह तो देनी है, ये तो यकीन है कि अल्लाह ने जब फतह का वादा किया है तो फतह देनी है। तो अगर मैं उनको इत्तिला कर दूं तो मेरी इस इत्तिला से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। ये बात दिमाग के अंदर लाकर तो उन्होंने एक ख़त लिखा और उस ख़त को वो औरत जा रही थी
مطلب کسی نئے ایلچی کے بنانے، نئی آدمی کے بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی. وہ عورت جا رہی تھی مکہ مکرمہ، تو اس کو کچھ پیسے دیے کہ یہ میرا ایک رکہ جو ہے یہ فلاں کو دے دینا، یہ ابو سفیان کے حوالے کر دینا. اس عورت کو وہ رکہ لکھ دیا، لکھ کر حوالے کر دیا. وہ عورت روانہ ہو گئی. جبریل امین آ گئے، آ کر عرض کی کہ آپ کا راز فاش ہو رہا ہے، آپ کا راز کھل رہا ہے. اور وہ عورت جو ہے وہ روضہ خاک میں پہنچنے والی ہے، اس لیے آپ فوری طور پر صحابہ کا ایک دستہ بھیج دیں جو فوری طور پر وہاں جا کر اس عورت کو پکڑ لے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی، حضرت زبیر، حضرت ابو مرثد غنوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو فرمایا گھوڑوں پر سوار ہو کر فوراً تم روانہ ہو جاؤ اور روضہ خاک جگہ ہے وہاں وہ عورت ملے گی، اس کے پاس رکہ ہے، وہ رکہ اس سے لیا. اس عورت کو چھوڑو، اس سے کچھ غرض نہیں، اس کو بھی پتہ نہیں رکے میں کیا ہے، وہ رکہ لے آؤ. اب تیزی سے یہ دستہ جو ہے فوجی دستہ یہ روضہ خاک میں پہنچا. جس وقت یہ وہاں پہنچے ہیں تو وہ اپنی اونٹنی کو وہاں اٹھا رہی تھی جانے کے لیے. جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی وحی کے ذریعے وہ ٹھیک تھی کہ روضہ خاک میں مل جائے گی بس، کیونکہ اس سے آگے نکل جاتی تو وہ پتہ نہیں کس رستے سے مکہ پہنچ جاتی. انہوں نے اشارہ کیا کہ اونٹنی کو بیٹھا رہنے دو. اس نے دیکھا 3 مسلح شاہ سوار ہیں اور تیزی سے اور مجھے وہ اشارہ کر رہے ہیں، ڈر گئی. اونٹنی کو اس نے نہیں اٹھایا. یہ حضرات پہنچے اور ان کا رکہ دے دو. اس نے کہا کون سا رکہ؟ تیز عورت تھی، اب گلوکار تھی وہ، تو گلوکار عورتیں تو زبان آور ہوتی ہیں. میں نے کہا کون سا رکہ؟ انہوں نے کہا رکہ تمہارے پاس ہے، رکہ دے دو. ظاہری طور پر انہوں نے تلاشی لی تو وہ رکہ نہیں ملا. اب ان کو تو یقین تھا، اللہ کے رسول نے فرمایا تو رکہ اس کے پاس ہے. فرمایا رکہ نکال دو ورنہ ہم تمہاری جامہ تلاشی کریں گے، تمہارے کپڑے اتار کر تم جو ہے وہ رکہ نکالیں گے تم سے. اس نے اپنے جونڈے سے رکہ نکال کر اس نے دیکھا کہ اب جان نہیں چھوٹتی تو رکہ وہ ان کے حوالے کر دیا. یہ حضرات وہ رکہ لے کر واپس پہنچے. رکہ کھولا گیا، اس کو پڑھا گیا تو وہ حضرت حاطب بن ابی بلتہ کا خط تھا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاطب کو بلایا. حاطب یہ کیا بات ہے؟ ان کا حضرت اسلام سے بیزاری یا ارتداد کی وجہ، مرتد ہونے کی وجہ سے یہ رکہ میں نے نہیں لکھا، اسلام دشمنی میں میں نے نہیں لکھا، بلکہ اس رکے کی صرف غرض یہ ہے. وہ غرض بتلا دی کہ میرے بیوی بچے جو ہیں وہاں ہیں، ان کی کوئی نگرانی کرنے والا نہیں. اللہ نے آپ کو فتح تو دینی ہے، مجھے یقین ہے اس بات پر، تو میرا فائدہ ہو جائے گا، آپ کا کچھ نقصان نہیں ہوگا. فاروق اعظم نے عرض کیا کہ حضرت یہ ایک راز کو افشاں کرنے والے، تو مجھے اجازت دیں کہ میں ان کا سر قلم کر دوں، اس لیے کہ یہ ایک فوجی راز جو ہے اس کو ظاہر کرنا ہے.
اور کوئی فوجی راز کو ظاہر کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے۔ تو فاروق اعظم نے عرض کی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمر، یہ اہل بدر میں سے ہیں، اور اہل بدر کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم، کہ اس کے بعد اگر تم سے کوئی بھی غلطی ہو جائے تو اللہ تعالیٰ نے وہ معاف کر دی۔ تو بدر کی شمولیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی اس خطرناک اس غلطی کو معاف کر دیا۔ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات سن کر عرض کی اللہ و رسولہ عالم۔